الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابه أجمعين أما بعد قال النبي صلى الله عليه وسلم خير ماء على وجه الأرض ماء زمزم أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم معزز سامعین کرام جیسا کہ آپ حضرات جانتے ہیں کہ آب زمزم کے متعلق ہمارا عنوان چل رہا ہے اور اس سے پہلے آپ حضرات کے سامنے اسماء زمزم کے متعلق یعنی زمزم کے ناموں کے متعلق کچھ باتیں پیش کی گئی تھی. ابھی میں نے آپ حضرات کے سامنے پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں میں سے ایک حدیث کا ایک ٹکڑا پیش کیا ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ روئے زمین میں سب سے بہتر پانی آب زمزم کا ہے. وہ بیماریوں کے لیے شفا بھی ہے اور جسموں کے لیے غذا بھی ہے. اور آگے حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روئے زمین میں سب سے بدترین پانی حضرت موت کے ویران علاقہ وادی برہوت کا پانی ہے. اور فرمایا کہ اس کنویں کے اندر ٹڈی کے ٹانگ کے برابر کیڑے ہیں. اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ دو بستیاں سب سے افضل ہے, ایک مکہ المکرمہ اور ایک وہ بستی جس میں حضرت آدم علیہ السلام کا نزول ہوا. اور دو بستیاں سب سے بدترین ہے, ایک الاحقاف اور ایک حضر موت. اور آگے فرمایا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ زمزم کا کنواں سب سے افضل کنواں ہے اور برہوت یعنی حضر موت کا برہوت نامی کنواں یہ سب سے بدترین کنواں ہے, اس کے اندر کفار کی روحیں ڈالی جاتی ہیں. غرض ان روایتوں سے اور آثار صحابہ سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آب زمزم کی فضیلت کیا ہے. یہ پانی گناہوں فضیلت کا حامل ہے اور بہت ساری اوصاف سے متصف ہے. ذرا غور کریں اس پر تو اس کا اجرا یعنی جاری ہونے کا ذریعہ اور اس کی غرض و غایت بھی نرالی ہے. اور کیوں نہ ہو, یہ پانی متبرک معظم مبارک اور سب سے بہتر پانی کہ جس کے بارے میں بہت ساری فضائل پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے جاری ہی. اس پانی کی پہلی فضیلت, سب سے پہلی فضیلت تو یہ ہے کہ یہ پانی کے نکلنے کا سبب حضرت اسماعیل علیہ السلام اور ان کی والدہ ماجدہ بنے. اس پانی کی دوسری فضیلت یہ ہے کہ اس کا ذریعہ اور واسطہ حضرت جبرائیل علیہ السلام بنے. اور اس پانی کی تیسری فضیلت یہ ہے کہ یہ کنواں اس جگہ پر واقع ہے کہ جو زمین کا سب سے بہترین قطعہ ہے,
بمطابق پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے کہ زمین کے ٹکڑوں میں سے سب سے بہتر ٹکڑا وہ ہے کہ جس میں بیت اللہ ہے. ذرا غور کریں, یہ بیر زمزم بیت اللہ کے قریب, ذرا غور کریں یہ بیر زمزم مقام ابراہیم سے قریب, ذرا اور غور کریں یہ بیر زمزم حجر اسود سے قریب. اس عظیم نعمت کا ذریعہ حضرت جبرائیل علیہ السلام بنے ہو, نعمت بھی عظیم, سبب اسماعیل عظیم, واسطہ جبرائیل عظیم, پتا چلا واسطہ بھی عظیم ہے, نعمت بھی عظیم ہے, ذریعہ بھی عظیم ہے. اور یہ سارا نظام کیوں نہ ہو ایسا, کیونکہ عظیم نبی کے لیے اس زمین کو شرف حاصل ہونا تھا, اور عظیم امت سب امتوں سے بہتر امت, امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مرکز اور مرجع بننے والا تھا. اس لیے سارا کے سارا عظیم یہاں پر جمع ہوا. اور آگے بڑھے, اس پانی کی چوتھی فضیلت یہ ہے کہ ان پانیوں کو اتقیاؤں نے پیا, اسفیاؤں نے پیا, قیامت تک ابرار لوگ اس پانی کو پیتے رہیں گے, اور انبیاء کرام کا ایک پسندیدہ مشروب رہا ہے. آئیے آگے, اس پانی کی پانچویں فضیلت یہ ہے کہ اس پانی تین سوت سے آتا ہے. تین سوت سمجھے, سوت مانا نکاس, منبع, سر چشمہ, جہاں سے پانی نکلتا ہے, جہاں سے پانی نکلتا ہے. تو یہ زمزم کے کنویں کے اندر تین سوت سے پانی آتا ہے, تین جگہوں سے, اور یہ تینوں سمتیں ایسی ہیں جو دوسری سمتوں سے اشرف ہے. لکھا ہے کتابوں میں حجر اسود سے آتا ہے, صفا پہاڑی سے آتا ہے, اور مروہ پہاڑی سے آتا ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو سوت حضرت اسود کی جانب سے آ رہا ہے وہ جنت کا چشمہ ہے. کس کا چشمہ ہے بھائی؟ جنت کا. اور حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اے زمزم جنت کی نہروں میں سے ایک نہر ہے. علامہ مناوی فرماتے ہیں کہ سدرۃ المنتہا کے نیچے سے یہ نہر کا منبع ہے, آسمان دنیا پر آتا ہے اور اس کے بعد زمین پر اس کا نزول ہوتا ہے. دیکھنے میں تو صرف پانی نظر آ رہا ہے, لیکن باطن پوشیدہ طور پہ باطن کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے بے شمار نعمتیں اور بے شمار فائدے اس کے اندر مزمر اور پوشیدہ رکھ دیے. اس لیے مشہور مورخ علامہ ازرقی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں بھی اس کنویں کے اندر اترا تھا سن ہجری 223 کے اندر صفائی کے کام کے لیے. میں نے دیکھا کہ تین سوت آ رہے ہیں, ایک سوت حجر اسود یعنی حتیم کی جانب سے آ رہا ہے, حتیم اور حجر اسود ایک ہی طرف ہے, دیکھنے والے کو پتا ہے. حتیم بیت اللہ کا حصہ اور حجر اسود بیت اللہ میں لگا ہوا, تو ایک ہی ہوا. ایک سوت جبل ابی قبیس یعنی صفا پہاڑی جس طرف ہے اس کے پیچھے جبل ابی قبیس ہے, تو اس طرف سے آ رہا ہے صفا سے ہو کر, اور ایک سوت مروہ پہاڑی سے آ رہا ہے, اور تینوں میں سے بہت تیز پانی جا کر زمزم کے کنویں کے اندر جمع ہو رہا ہے. اس سے پتا چلا کہ اس پانی کی فضیلت ایک یہ بھی ہے, اور آگے فرمایا اس پانی کی چھٹی فضیلت
یہ کہ اس پانی سے جبرائیل امین نے پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے دیل مبارک کو دھویا. یہ اس کی چھٹی فضیلت. یہ شفق صدر کا جو واقعہ پیش آیا ہے صحیح روایتوں سے چار مرتبہ ثابت ہے. ایک ایام رضاعت کے اندر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 4 یا 5 سال کی تھی اس وقت جبرائیل اور میکائیل نے سینا کو چیرا تھا. ایک اس وقت پیش آیا جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 10 سال کی تھی. اور ایک اس وقت پیش آیا جب پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت اور بعثت ملنے والی تھی. اور ایک اس وقت پیش آیا جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کا سفر کروانا تھا. 4 مرتبہ شک کے صدر ہوا, سینہ چیرا گیا. حکمت یہ بیان کی کہ پہلی مرتبہ جس وقت سینہ کو چیرا گیا تھا اس وقت معصیت کا مادہ نکال کر دل کو صاف کیا گیا. دوسری مرتبہ جب سینہ کو چیرا گیا تو لہو لعیب کھیل کود کے مادے کو نکال دیا گیا. اور تیسری مرتبہ جب چیرا گیا اس کے اندر حکمت یہ تھی کہ وحی الہی کا متحمل بن جائے. نبوت ملی تھی, باست ملی تھی, وحی اترنے والی تھی, اٹھانے اور برداشت کرنے والا بن جائے. اور چوتھی مرتبہ اس حکمت کے پیش نظر چیرا گیا کہ عالم ملکوت اور تجلیات الہی کا تحمل کرنا تھا, برداشت کرنا تھا, فرشتوں کے عالم میں جانا تھا, اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار کروانا تھا. اس لیے 4 مرتبہ چاک کیا گیا. علماء نے لکھا ان 4 مرتبہ میں قدر مشترک ایک چیز رہی. وہ چیز کون سی رہی؟ فرمایا وہ چیز وہ رہی ہے کہ 4 مرتبہ آب زمزم سے دل کو دھویا گیا. کس سے دھویا گیا بھائی؟ آب زمزم سے دل کو دھویا گیا. ایک پانی کی یہ بھی فضیلت ہے. اور آگے علماء نے لکھا ہے اس پانی کی یہ بھی فضیلت ہے کہ یہ پانی کو شرف حاصل ہے کہ یہ پانی پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا جھوٹا پانی ہے. کیسا پانی ہے؟ جھوٹا. جھوٹا مانا ہیٹھا. کس طریقے سے؟ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زمزم کے کنویں کے پاس تشریف لائے اور آپ نے ڈول کھینچ کر پانی نکالا. اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے نکال کر دیا. اس ڈول میں سے پہلی مرتبہ نبی نے پانی پیا اور گھوٹ کو اتار گئے. مگر جب دوسری مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گھوٹ پیا تو پھر ڈول ہی کے اندر کلی کر دی. پھر اس ڈول کو زمزم کے کنویں کے اندر ڈال دیا گیا. یہ عمل ایسا مبارک عمل, برکت, بالائے برکت, نور, بالائے نور, شفا, بالائے شفا. ایک تو زمزم کے پانی میں شفا, پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جھوٹا ہو گیا تو نور علی نور ہو گیا. اور قیامت تک انسانیت کے لیے واسطہ بن گیا کہ شفا کا ذریعہ بن گیا کہ قیامت تک آنے والی انسانیت لعاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے شفا حاصل کرتی رہے. تو ایک فضیلت تو علماء نے کیا بیان کی بھائی؟ یہ بھی بیان کی. اور اس پانی کی یہ بھی فضیلت ہے کہ پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے, صادق المصدوق صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے اس کے بارے میں بارہا بار اچھے ہی کلمات نکلے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
کہ بخار جہنم کی آگ میں سے ہے، زمزم کے پانی سے اس کو ٹھنڈا کرو۔ اور ایک روایت میں فرمایا کہ پانچ چیزوں کا دیکھنا بھی عبادت، ان میں سے پہلی چیز بتلائی قرآن کریم کا دیکھنا عبادت۔ جب دیکھنا عبادت ہے تو پڑھنا، فرمایا قرآن مجید کا پڑھنا بھی عبادت، بیت اللہ کا دیکھنا بھی عبادت، والدین کا دیکھنا بھی عبادت۔ تو اس کی اطاعت پر کیا ملے گا؟ صرف دیکھنے میں عبادت بن جاتا ہو والدین کو، تو اس کی اطاعت پر اللہ تبارک و تعالیٰ کیا دیں گے؟ فرمایا والدین کو دیکھنا بھی عبادت اور عالم کو دیکھنا بھی عبادت، اور فرمایا کہ زمزم کو دیکھنا بھی عبادت، اور آگے فرمایا کہ زمزم کو دیکھنے سے اللہ گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ اور کیوں نہ ہو گناہ معاف، آخرکار گناہ معاف کیوں نہ ہو؟ کیونکہ قرآن کریم فرماتا ہے ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکا وہدا للعالمین فیہ آیات بینات مقام ابراہیم۔ علامہ شوقانی فرماتے ہیں کہ آیات بینات میں جس طریقے سے مقام ابراہیم داخل ہے، اسی طریقے سے آیات بینات کے اندر حطیم بھی داخل ہے، حجر اسود بھی داخل ہے، اور آب زمزم بھی داخل ہے۔ اور جب آیات بینات ہو، علامہ شوقانی فرماتے ہیں کہ جبریل کے پر کے نک مارنے سے جب پانی کا وجود ہوا ہو، اور جس سے بیماریوں کے اندر شفا حاصل ہوتی ہو، اور جسموں کے لیے غذا ہو، اور پیاسوں کو مستغنی کر دینے والا ہو، تو یہ آیت بینہ آخر کار کیوں نہیں ہوگا؟ اسی لیے یہ آیت بینہ میں غور کرنا، اور پیارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ محبوب اور پسندیدہ مشروب سمجھ کر انسان جب پیے گا تو اللہ تبارک و تعالی اس کو نیکی نہیں بنائے گا تو اور کیا بنائے؟ تو ایک فائدہ تو علماء نے یہ بھی بیان کیا، اور اس کی فضیلت کے اندر ایک فضیلت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے مکۃ المکرمہ سے طلب فرمایا۔ جب آپ ہجرت کر کر مدینۃ المنورہ تشریف لے گئے، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے سہیل ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک خط لکھا اور فرمایا اے سہیل، یہ میرا خط تجھے رات کو مل جائے تو صبح کا انتظار نہ کرنا، اور اگر صبح کو مل جائے تو رات کے ہونے سے پہلے پہلے زمزم مجھ تک پہنچا دینا۔ کیا فرمایا؟ کہ زمزم مجھ تک پہنچا دینا۔ حضرت سہیل ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ جیسا یہ خط ملا ہے میں نے فوراً پانی زمزم کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچا لیا۔ اس سے بھی اس کی فضیلت معلوم ہوتی ہے۔ اور روایتوں کے اندر آتا ہے کہ پیارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہدیے کے طور پر آب زمزم کو دیا کرتے تھے، اور حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر جب کوئی مہمان تشریف لاتا تو تحفے کے طور پر آب زمزم پیش کیا جاتا تھا۔ ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب حج کر کر واپس آ رہی تھی، زمزم کے پانی کو ساتھ لے کر مدینۃ المنورہ کے اندر داخل ہوئی، فرمایا میں کیوں ایسا عمل نہ کروں، میں نے میرے محبوب کو دیکھا ہے کہ آپ بھی جب حج سے فارغ ہو کر آئے یا مدینۃ المنورہ کی طرف آئے تو آپ آب زمزم کو ساتھ لے کر آئے۔ اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ آب زمزم کا اپنے ساتھ لانا یہ نبی سے بھی ثابت ہے اور صحابہ کرام سے بھی ثابت ہے۔ تو یہ کیا ہے بھائی؟ سنت۔ یہ دونوں پر عمل ہمارا ہو رہا ہے الحمدللہ۔ حجاج کرام آج بھی جب آتے ہیں تو لے کر آتے ہیں زمزم کو، اور آنے کے بعد تحفہ بھی دیتے ہیں۔ یہ عمل تو ہو رہا ہے لیکن دل میں کبھی یہ ارادہ نہیں ہے کہ میرے محبوب کی یہ سنت ہے۔
اگر اس سنت کو سمجھ کر لاتا کہ میرے محبوب کا طریقہ ہے تو ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ اور بڑھا دیتے. اور سنت سمجھ کر کسی کو ہدیہ پیش کرتا کہ میرے محبوب کا طریقہ ہے کہ آپ آب زمزم کو ہدیے میں پیش کیا کرتے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ ایک سنت کا ثواب اسے عطا فرما. تو اتنی فضیلت والا پانی، اب اس کے پینے کے بھی آداب ہیں، مشہور آداب ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پانی بیٹھ کر پیو، کھڑے ہو کر نہ پیو. اور آپ نے کھڑے ہو کر کھانے سے شدید منع فرمایا، لیکن زمزم کے پانی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر پیا. خود حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زمزم کا پانی کھڑے ہو کر پیا. اور ایک روایت میں حضرت عبداللہ ابن عباس نے فرمایا کہ مجھے کہا گیا کہ عبداللہ زمزم کے پانی کو نکال. جب میں نے زمزم کے پانی کو نکالا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں پیش کیا، منڈیر پہ رکھ دیا، نبی نے ڈول کو اٹھایا، اٹھاتے وقت بسم اللہ پڑھا اور ایک گھوٹ پیا، یعنی کہ پیٹ بھر کر پیا، پھر ڈول کو ہٹایا، سر کو اونچا کیا اور کہا الحمدللہ. پھر دوسری مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی مرتبہ سے بھی زیادہ پیا، بسم اللہ پڑھا اور منہ کو اونچا کیا اور کہا الحمدللہ. اور پھر تیسری مرتبہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو مرتبہ سے جو پیا تھا اس سے بھی زیادہ پیا، پیٹ بھر کر پیا اور کہا الحمدللہ. پھر فرمایا کہ زمزم سے مومن کا پیٹ بھر جاتا ہے، منافق کا پیٹ نہیں بھرتا. تو یہ پتا چلا کہ یہ زمزم علامت ہے مومن اور منافق کے درمیان فرق کرنے کی. اور قبلہ رخ کھڑا ہو کر پینا زمزم کا پانی، یہ بھی سنت. اور آگے سن لیجئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زمزم کے پانی کو پیتے وقت پیا بھی، چہرے پر ملا بھی اور سر پہ ڈالا بھی. اس سے پتا چلتا ہے کہ زمزم پینے والے کو چاہیے کہ کچھ پانی چہرے پر مل بھی لے اور کچھ پانی سر پر ڈال بھی دے تاکہ نبی کی سنت پر عمل ہو جائے. یہ اس کے آداب بیان کیے گئے. یہ تو میں نے آپ حضرات کے سامنے جو فضائل بیان کیے وہ اسلامی نقطۂ نظر سے بیان کیے، لیکن آج کل جس زمانے میں ہم چل رہے ہیں اس کے اندر سائنس کا زیادہ زور ہے. تو یہی مغربی سائنسدان جو بڑے تفکر کرنے والوں میں سے ہیں، تحقیق کرنے والوں میں سے ہیں، اور ہر چیز میں وہ لوگ تحقیق کرتے ہیں، جب وہ لوگ آب زمزم کی تحقیق کے اندر اترے تو ان لوگوں نے پہلے بھی تسلیم کیا تھا، آج بھی تسلیم کر رہے ہیں اور انشاءاللہ ہمیشہ تسلیم کرتے رہیں گے کہ اس کے اندر کیا کیا فائدے اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھے. تو معدنی اجزاء اس میں سے کیا کیا نکلے اس کے بارے میں انہوں نے کلام کیا ہے. فرماتے ہیں کہ زمزم کے پانی میں سب سے زیادہ کیلشیم کاربونیٹ موجود ہے، اور یہ ایسا ٹونک ہے کہ جس ٹونک سے غذا ہضم ہوتی ہے اور جوڑوں کا درد ختم ہوتا ہے، ہڈیاں مضبوط ہوتی ہے، اور محنت کر کے جو آدمی آیا ہو اور پیٹ بھر کر زمزم کا پانی پی لے تو اس کی تھکان انشاءاللہ دور ہو جائے. اور دوسرا مادہ کیا ہے تو کہ ہائیڈروجن سلفائڈ بھی اس کے اندر موجود ہے، جس کی وجہ سے غذا ہضم ہوتی ہے اور حافظہ، قوت حافظہ قوی ہوتا ہے، اور چمڑی کی بیماریاں میں شفا حاصل ہو جاتی ہے، اور ہیضہ کا جو مریض ہو ہیضہ کے جراثیم فوراً اس کے اندر مر جاتے ہیں. سائنسدانوں کی تحقیق ہے کہ زمزم کے پانی کے اندر ہیضہ کے جراثیم کو ڈالا جائے تو کچھ ہی منٹوں کے اندر مر جائیں. تو اس کے اندر ہائیڈروجن سلفائڈ بھی ہے، اسی طریقے سے اس کے اندر میگنیشیم سلفیڈ بھی موجود ہے. یہ ٹونک کیا فائدہ دیتی ہے تو کہ پیٹ کی چربی کو ختم کر دی ہے،
और जो आदमी मोटा और फरबा बन चुका हो, उठना और बैठना महाल हो चुका हो, इस टॉनिक का इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह फायदा हासिल होगा। इसी तरीके से इसके अंदर पोटेशियम नाइट्रेट भी मौजूद है, और ये जो टॉनिक है, ये टॉनिक आपको दमा, ये सांस की जो बीमारी होती है और जिसकी दिल की धड़कनें बेएतदाल बन चुकी हो, उसका कोई एतदाल ना हो, उसको एतदाल पर लाकर खड़ा कर देती। इसी तरीके से सोडियम सल्फेट भी इसके अंदर मौजूद है कि जो डायबिटीज जैसे मरीज को खत्म कर देती है, और सोडियम क्लोराइड भी मौजूद है कि जो अंतड़ियों की जो कुछ भी बीमारियां है, ये सारी बीमारियों को खत्म कर देती है। तो ये जमजम इस्लामी नुक्ता नजर से तो कई फायदे और फवायद रखता है, लेकिन तिब्बी नुक्ता व नजर से भी फायदे से खाली नहीं है। अल्लाह तबारक व ताला हम तमाम को हरमैन शरीफेन की ज्यारत नसीब फरमाए, और ज्यादा से ज्यादा जमजम से फायदा हासिल करने की तौफीक और हिम्मत अता फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। एक ऐलान है भाई सुन लीजिए, एक ऐलान है भाई सुन लीजिए, एक ऐलान है भाई सुन लीजिए, एक ऐलान है।